نایدس ایسا زساز دیون شیو کرنس بے مس قاسنس پانچت ساس بشیسی نی خان گنڈ کس ناید بایس نیج گاتسن بسی گاتسن سری نگر لال چوکس اندر چو اخ ناید بوی سو چھے ہون باشت روپی گنٹ ڈوڑ گنٹ لگن چشے پتا سکیت چو بناون سو چو بناون انگریز ہو انہا للہ و انہا الیہ میمہ پرچو رسول اس پرچو سری پڑیو صلی اللہ علیہ وسلم القرآن حبل اللہ یہ رب سنز رز گئی اللہ تعالیٰ سن قرآن اللہ تعالیٰ سنز کتاب کتاب سے جوڑیو رشتہ یہ قومن کتاب سے رشتہ جوڑ سگو کامیاب اسلاف کم سے گئی کامیاب تمہنے اسا یہ چا دولت یہ چا چاہتا میں اس کھا یہ تے پلو اسا یہ پیشن اسا یہ چاہتا میں اس یہ پیشن اسا یہ رواج اسا اردہ سینے اسا کن کنو سین تیم دو کس سینے اس کنو سینے اسا کن اردہ نایدہ سا اسا زساز دیون شیعو کرنس بے مس قاسنس پانچت ساس بشیسی نی خان گنڈ کس ناید بایس نیج گاتسن بسی گاتسن سری نگر لال چوکس اندر چو اخ ناید بوی سو چھے ہون باشت روپی گنٹ ڈوڑ گنٹ لگن چشے پتا سکیت چو بناون سو چو بناون انگریز ہو انہا للہ و انہا الیہ کیا ہو انگریز ہو مگر اشو نامت ون توی بنیو انگریز اشو نامت خالف الی یہود ون نصارا تو اکر جو یہود انتی مخالفت بے کمن نصاران تو اکیت بنیو کیت بنیو مہین فین آمنو بمثل ما آمنتم بہی فقد احتادو تو اکر جو صحابہ کبارن ہی ساری پڑیو رضوان اللہ تعالی علیہ تمہیں سے خوبصورت کن کمزور خوبصورت ہے کن کمزور تمہیں مدوس اخناو جریر بن عبداللہ ساری پڑیو رضی اللہ تعالی تمہیں سے سنن یوسف ہادیہ الامہ یعنی امتک یوسف رضی اللہ تعالی یہ پڑ یوسف علیہ السلام خوبصورت قطع خوبصورت زلی خاص رودن کنٹرولی عزیزی مصر سنج خاندار نی یل تم خوبصورتی وش تم کور درواز بن دبنس وال تسکوٹ سدکر پنن روئی کمزور نعوذ باللہ بیش بل بسی پرارن میں قریبی تم کیا وانس فرمانیس یس کام سکرنک حکم چکارن یہ کام چھا حرام کرمس ذات ذل جلال حضرت اللہ انہو ربی مسوع یہ میں پالنہار امدید میں ٹھیکان اور بچوسنا پنیس خار خاصیت خیانت کرن کاشر پٹھوان با یوس یہ ہندی برچاو ستے ہندی ماجزاو کاشر ون میں یوس یہ ہندی برچاو ستے ہندی ماجزاو تیل چھے اس کامیاب یہ لیس خان گنڈچ کور پنن کور زانہن یہ تیش ہمشیر پنن ہمشیر زانہن یہ تیش موج پنن موج زانہن یہ لیس یت کرو یت علاقستی حیہ کردار پیش پنس علاقستی حیہ کردار پیش